الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والفجر وليال عشر والشفع والوتر والليل إذا يسر هل في ذلك قسم لذي حجر ألم تر كيف فعل ربك بعاد إرم ذات العماد التي لم يخلق مثلها في البلاد وثمود الذين جابوا الصخر بالواد وفرعون ذي الأوتاد الذين طغوا في البلاد فأكثروا فيها الفساد فصب عليهم رب ربك سوط عذاب إن ربك لبالمرصاد فأما الإنسان إذا ما ابتلاه ربه فأكرمه ونعمه فيقول رب أكرمن وأما إذا ما ابتلاه فقدر عليه رزقه فيقول ربي أهانن كلا بل لا تكرمون اليتيم ولا تحاضون على طعام المسكين وتأكلون التراث أكلا لما وتحبون المال حبا جما كلا إذا دكت الأرض دكا دكا وجاء ربك والملك صفا صفا وجاء الإنسان وأنى له الذكرى يقول يا ليتني قدمت لحياتي فيومئذ لا يعذب عذابه أحد ولا يوثق وثاقه أحد يا أيتها النفس المطمئنة ارجعي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عبادي وادخلي جنتي صدق الله العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم.
نحمده ونصلي على رسوله الكريم. فادي کے طور پر حضرت ما تحریر رحمت اللہ نے لکھا ہے، بلکہ یہ کتاب تو ہے شیخ ابن عطا اسکندری کی، حضرت تحریر رحمت اللہ مکہ معظمہ میں خانقاہ میں تھے، وہاں گئے حضرت حاجی امداد اللہ صاحب رحمت اللہ نے آئے اور فرمایا کہ اشرف علی اس کتاب کا ترجمہ کر دو، مفید ہوگا. حضرت حاجی صاحب نے کہا اشرف علی اس کتاب کا ترجمہ کرو. فرماتے ہیں مات حالمی کہ میں تو ان کی خدمت میں استفادہ کے لیے گیا تھا. حضرت حاجی فرما رہے ہیں بہت اچھا لکھا، میں تو ان کی خدمت میں استفادہ فادہ، لیکن چونکہ شیخ تھا، شیخ کا حکم تھا، اس بنا پر میں نے اس کو قبول کر لیا اور اس کا ترجمہ شروع کیا. روزانہ کوئی ترجمہ کرتا تھا اور حاجی امداد اللہ صاحب کو دکھلاتا تھا. اس طرح کتاب تیار ہوئی ہے، حضرت تھانی کا ترجمہ ہے، ان کے شیخ کا حکم ہے، اور کتاب ہے شیخ ابن عطا اسکندری کی، نہایت اہم کتاب مشہور ہے. حضرت شیخ الحدیث صاحب کی بھی ان کی کتاب سنائی جاتی تھی، بہت سی کتابیں ان کی ہیں نہایت عمدہ. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اس کتاب سے استفادہ کی توفیق برباد کرے، خاص طور سے علماء کو. حضرت تھانوی نے ترجمہ، وہی وجہ تھی حضرت حاجی امداد اللہ صاحب مکے میں کہہ رہے ہیں آئے اشرف علی اس کتاب کا ترجمہ کر دو، لوگوں کو نفع ہوگا. پوری کتاب یہ ہے، اتنی چھوٹی لیکن میں سالوں سے اس کو سنا رہا ہوں، وہی مکے میں میری تھی. پھر اس کا میں نے عربی نسخہ حاصل کرنے کی کوشش کی، لوگوں کو بھیجا مکے کے کتب خانوں میں، الحمد للہ 2 بجے رات میں مل گئی اس کا عربی ہے میرے پاس. اللہ تعالیٰ اس کتاب سے ہم سب لوگوں کو مستفید فرمائے. لاہری کے 3 بزرگوں کی کتاب شیخ ابن عطا اسکندری، ترجمہ حضرت تھانوی، حکم حاجی امداد، تینوں کا نام لکھا ہوا ہے. اس دوران چلتے چلاتے میں نے سوچا کہ باقی کیا ہے، روزہ تو ختم ہو جائے گا، ہو جاتا ہم ہی نے ختم ہو جائے، اس وجہ سے سنا دے اس کو، ایسے فائدہ حاصل کرو. فائدہ جلیلہ بہت ہے لکھا، فائدہ جلیلہ بہت بڑا فائدہ. جاننا چاہیے کہ آدم علیہ السلام کا درخت سے کھانا اناد اور خلاف کی راہ سے نہ تھا، کھایا تو آدم علیہ السلام نے لگزش، مگر ان کی لگزش میں اور شیطان کی لگزش میں فرق تھا. ان کی لگزش اناد کے کریے نہیں تھی آدم علیہ السلام، اور اس کی لگزش تکبر آزادی لا خارکت، تکبر آزادی لا خارکت بزندان لعنت گرفتار کر، لگزش آدم علیہ السلام سے ہوئی. لیکن آدم علیہ السلام کی لگزش بربنائے بشریت تھی، اور اس کی لگزش بربنائے بشریت نہیں، فرعونیت تھی، فرعونیت تھی، دونوں میں فرق ہے. اس بنا پر تھوڑا سا سامنے آ گیا تو سناتا ہوں، پوری کتاب ہر فرق دیکھنے لائے، لیکن بہت لوگوں کو معلوم نہیں. جاننا چاہیے کہ آدم علیہ السلام کا درس سکھانا اناد و خلاف کا راستہ نہ تھا. معلوم ہوا کہ ہم سے بھی کوئی غلطی ہو تو اناد کی بنا پر لگزش ہو گئی، ہو گئی، نادم ہو جاؤ، لیکن اناد نہ آنے پائے. تکبر ادا دے اللہ خار کر بزندہ نے لعنت گرفتار کر، تکبر ادا دے، تکبر نے شیطان کو ذریع و خار کر دیا، اور ذلت کے قید خانے میں گرفتار کر دیا، اسی حالت میں مرے گا. فرماتے ہیں جاننا چاہیے، حضرت فائدہ کے طور پر حضرت تھانوی لکھ رہے ہیں، ترجمہ کر رہے ہیں، جاننا چاہیے کہ آدم علیہ السلام کا درس سکھانا اناد اور خلاف کے راستے نہ تھا، بس یا تو آدم علیہ السلام بھول گئے کھانے وقت، یا نہیں رہا، یا نہیں رہا. بعدوں کا قول یہی ہے اور اسی پر محمول ہے،
فالناس آدم ولم نجد له عظمة مر گئے یاد نہیں رہا. یا یوں کہو کہ کھانے کو بہت یاد تھا پر یوں کھایا. بس یاد تو یہ وجہ ہے کہ شیطان نے یوں بہکایا کہ تم جو خدا تعالیٰ تم کو جو خدا تعالیٰ نے منع کیا ہے صرف اس وجہ سے کہ تم فرشتہ نہ بن جاؤ. شیطان نے پٹی پایا یہ منع کیا ہے, یہ تمہاری ترقی کے لیے کیا ہے. اگر اس در سے کھا لو گے تو فرشتے ہو جاؤ گے, اور کون فرشتہ نہیں بننا چاہتا. آدم علیہ السلام ہم بھی فرشتے ہو جائیں گے اور جنت میں رہیں گے, کہیں جانا نہیں پڑے گا. یہ پٹی پڑا ہے. طریق میں یہ سب چیزیں ہوتی ہیں. وہ طریق تھا, سمجھنا چاہیے تھا, نہیں سمجھے. اللہ کو تو سب دکھلانا تھا. لوگ راستے سے کوئی کوئی بات ہو جاتی تھی نکال دیا جاتے, بڑے مشاعر نکل جائے گی. لگزش ہوتی ہے. ایک عالم تھے, بڑے عالم, حضرت تھانی کہ تشریف لے گئے. انہوں نے کہا کہ حضرت میں آپ کی خدمت میں رہنا چاہتا ہوں, لیکن یہ ہو کہ اسنائق قیام میں نہ خطابت ہونی چاہیے نہ مکاتبت ہونی چاہیے. آدمی کیا سمجھے اسنائق قیام کی حالت میں مکاتبت لکھنا پڑھنا بھی نہ ہو اور مکاتبت بھی نہ ہونا چاہیے. لکھنا پڑھنا بھی نہیں اور بولنا بھی نہیں. راضی ہو گئے, بیٹھ گئے. کچھ علماء سے بات ہونے لگی تو وہ بھی بول دی بھائی, کہا کہ آپ سے تو یہ طے ہے, معاہدہ ہے, طے ہے, معاہدہ ہے. یا اسنائے قیام میں بولیں گے نہیں, کچھ بولیں گے نہیں, اب نہ کچھ لکھیں گے, آپ کے بولے. کہا حضرت میں بھول گیا تھا. کہا غلط, ٹھیک, نکل جائیے خانقاہ سے. یہاں پگڑی اچھلتی ہے اسے میں خانہ کہتے ہیں. یہاں پگڑی ہو, عالم تھے, نکل جائیے. آپ نے صحیح خلاف ورزی کیا. مخلص, اب تک کچھ گاڑی بھی دیکھ کے بیٹھتے. مخلص کھڑے ہو گئے, شیخ کا حکم ہوا, کھڑے. حضرت میں بھولا نہیں تھا, پہلے کہا تھا نا بھول گیا, حضرت نے قبول نہیں کیا. یہ کہا میں بھولا نہیں تھا. وہ علماء جو آپس میں بات کر رہے تھے تو میں اس لیے بول دیا تاکہ مجھ کو یہ لوگ نہ سمجھے کہ جاہل ہے. اپنے علم کے اظہار کے لیے میں نے کہا, اپنے علم کے اظہار کے لیے میں بھی بول دیا. کہا بیٹھ جائیے, آپ نے صحیح بات کر دیا, یہ لے بیٹھی. میں نے یہی مل تجویز کیا تھا کہ آپ نے اس بنا پر یہ جرأت کیا ہے میرے سامنے بولنے کی کہ آپ کو احساس ہوا کہ لوگ مجھ کو جاہل نہ سمجھ لیں. اللہ تعالیٰ تربیت یہ ہے. مجلس عالم تھے, وہ بھی عالم سچے تھے, کھڑے ہوئے. انہوں نے کہا حضرت میں صحیح بات بتاؤں گا, یہ سب عالم میں بول رہے تھے تو میں بھی اس لیے بول گیا, مجھے یاد تھا. یہ بھی کہا مجھے یاد تھا آپ کا حکم ممانعت ہے یہ, لیکن میں اس لیے بولا کہ مجھ کو لوگ جاہل نہ سمجھے. کہ آپ بیٹھ جائیے, میں نے یہی تجویز کیا تھا, آپ نے صحیح بات کہی, آپ بیٹھ جائیے, بس ختم. اس راہ نہ ڈانٹ نہ پھٹکار, لیکن تنبیہ کرنا تو ضروری ہے. عالم کو بھی تنبیہ کی ضرورت ہے. ایک عالم گئے, بڑے عالم, انہوں نے کہا حضرت میں آپ کی خدمت میں رہوں گا. کہا نہیں, وہ عربی لکھنا پڑھنا جانتے تھے. کہا مفید کو مستفید سے اعلیٰ ہونا چاہیے, جو فرض پہنچا رہا ہے اس کو بڑھ کے ہونا چاہیے. جو آیا مفید کو مستفید سے اعلیٰ ہونا چاہیے. آپ عربی لکھنے اور پڑھنے پر قادر ہیں, میں قادر نہیں, اس وجہ سے آپ میرے یہاں نہ رہیے. آپ کے حق و ذہن میں رہ کر کہ عربی نہیں جانتے, میں بھی طریق کے لیے مانے شیخی کی مجھے سمجھے کہ ہم سے علم میں کم ہے. علم طریق ہے. آدم علیہ السلام بہت بعدوں کے یہ قول ہے کہ اسی پر محمول ہے. فنسی آدم فلم نجد آدم, یوں کہو کہ کھانے کو یاد تھا پھر کیوں کھایا. بس یاد تو یہ وجہ ہے کہ شیطان نے یوں بکایا کہ تم جو خدا تعالیٰ نے تم کو منع کیا ہے
صرف اس وجہ سے کہ تم فرشتہ نہ بن جاؤ. لیکن اسی لائن سے بات کرتا ہے شیطان بھی, اسی طریق کی لائن سے بات کرتا ہے, معلوم ہے اس کو طریق کی لائن سے بات. مان گئے گلستہ میں حد پڑھتے ہی نہیں. ایک بزرگ تھے رہتے تھے, شیطان نے واشا گیا, اس نے کہا کہ حضرت اتنی تکلیف میں ہے, یہ پنکھا ہے اور یہ ہے, ابھی جنگل پہ آپ آ گیا, ہمارے یہاں چلیے گلستہ میں. کہا نہیں, بہت اصرار کیا کہ ہم آپ کے اوقات فراغ میں مانے نہیں بنیں گے, جو آپ فراغت ہے آپ اس پر وظیفہ کیجیے, پڑھیے, ہم نہیں منع کریں گے. خوب اچھی ہمارے حضرت کہتے تھے کہ یہ مالدار یہ سبھی طریقے کی باتیں کچھ یاد کیے رہتے ہیں اور بزرگوں کے یہاں جا کے استعمال کرتے ہیں اور بزرگوں کو متاثر کر لیتے ہیں, چاہتے یہ بھی انہیں مل جاتا. کہا حضرت آپ کے فراغ کے وقت میں کوئی خلل نہیں آئے گا, آج جو ذکر شغل کر رہے ہیں کمروں میں, یہ محل میں جا کر کے بھی ذکر شغل کر سکتے ہیں. شیخ کو سمجھ میں آ گیا کہ ہاں ٹھیک ہے, ذکر سے مطلب ہے چاہے جھوپڑی میں کریں چاہے محل میں کریں, دونوں میں فرق. چلے گئے بیچارے, جب وہاں لڑکیاں آئیں, لڑکے موچھ باندھنے لگی, تمام اسباب تعائف جمع ہو گئے, شیخ اپنے درجے سے گر گیا, گر گیا, بہکا دیا. امیر پیر نے پیر کو نے بہکا دیا. ہمارے حضرت کہتے تھے کہ امیر لوگ بھی ایسی سی باتیں تھوڑا سا یاد کیے رہتے ہیں تاکہ دخل رہے لوگوں کا ان معاملات میں بھی. فرما دی تو نفوس کے ماہر کا عمرہ بھی اس قسم کے الفاظ یاد کر لیتے ہیں جسے درویشوں کو متوسل کیا جائے. بہرحال بہت بڑی بات, چونکہ واقعی میں یہ صرف ان کے گمان میں افزا تھا, تھانوی لکھ رہے ترجمہ, چونکہ واقعی میں صرف ان کے گمان میں افزا تھا. اس لیے آپ اس لیے درخت سے کھا لیا, افضل یہ تھا کہ کھا لو, کھانے کے بعد فرشتہ ہو جاؤ گے. شیطان نے اسی راہ سے ان کو دھوکے میں ڈالا, عوام کو دوسرے, علماء کو دوسرے, مشائق کو دوسرے, مشائق میں سے تھے ظاہر کہ آدم علیہ السلام تھا, سب کچھ نبی تھے, اس لیے درخت سے کھا لیا. یہ شامت آئی درخت سے کھا لیا, تعبیر کیا ہے. تعبیر کا پھاٹک بہت وسیع ہے, تعبیر کے ذریعے سے آدمی غلط فہمیوں میں مبتلا ہو جاتا ہے, بلکہ غلط کاریوں میں مبتلا ہو جاتا ہے. تعبیلات اللہ تعالی ہم سب کو موقع. اس طریق میں سب سے زیادہ دعاوی کاذبہ کا اپنے متعلق دعاوی کاذبہ کا علم ہے, گمان ہے. یہ ہم تمام کامی سے اس سے ہم متصف ہیں. دعاوی کاذبہ اس طریق میں سب سے مضر چیز دعاوی کاذبہ ہے, جھوٹے دعوے. تم کچھ ہو نہیں, اپنے کو سمجھ رہے ہو. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کے دعوے, جتنی ہلاکتیں ہوئی ہیں پوشا پوش لگے ہوئے ہیں راستے میں, جیسے یہاں کار لگ جاتے چلے, پوشا پوش ہالکین کے لگے ہوئے ہیں ہلاکت ہونے والوں. کوئی ایک کوس بہارا, کوئی دو کوس بہارا, محمد کوئی ایک کوس بہارا, کوئی دو کوس بہارا, کوئی چلتے چلتے بہارا, کوئی کرامت کے دلہنوں میں پھنس کے رہ گیا, خدا تک نہیں پہنچا, کرامات تک پہنچ گیا, مجاہدات کے ذریعے سے کرامات تک پہنچ گیا. میری کرامات یہ غیر خدا ہے, خدا نہیں ہے, تم کو نہیں ٹھہرنا چاہیے تھا, آگے بڑھ تو. سخت خوش مستی والے اے بول حسن, سخت خوش مستی والے اے بول حسن, بار راہس تب بنا شدہ. ہمیں بہت آتا ہے, ایک سالی تھے وضو کر رہے تھے, سامنے پہاڑی تھی, روشنی نظر آئی, معلوم لکھتے ہیں انہوں نے سمجھا کہ یہ ہمارے سلوک ہمارا تمام ہوا ہے, اس کی بنا پہ روشنی پہاڑیوں کو آ رہی ہے. شیخ سے جا کہا, شیخ نے کہا کہ وہ تو ابھی تمہارے وضو کا نور ہے, ابھی تم کہاں نماز کے نور تک پہنچے. اسی میں سخت خوش مستی والے اے بول حسن,
بارہ راستہ بنا شدن ابھی بہت راستہ آگے بڑھو آگے بڑھو. حضرت تھانوی وغیرہ ارزل اپنے کو سب سے ارزل سمجھتے تھے. حضرت شاہ وسیع اللہ صاحب رونے لگ گئے تھے. آئس کریم لائی گئی اس میں آئس کریم نے کہا لیکن کہیں سے آ گئی ہوگی تو آئس کریم رکھیں گے. رونے لگے ہمارے سامنے ہوا کہا اس کو لے جاؤ میں کھاؤں گا تو گناہ ہی کروں گا. ماں شاہ وسیع اللہ صاحب جس نے مٹایا اپنا نام و نشان ہفت اقلیم کا بنا سلطان مٹاتا ہے حدود سے رکنا مانے حدود میں کا استعمال کرنا مانے نجات نہیں ہے. نجات تو ہو جائے گی لیکن مقامات عالیہ تک پہنچ گیا بے شک مانے اس سے نہیں پہنچو گے. میں تو نام و نشان مٹا بیٹھا شہرا میرا اور عالیہ کے لیے میرا حضرت حاج صاحب فرما رہے ہیں اسی طرح کھا لیا تاکہ رتبے ملکیت حاصل کر سکے. سدا کہا کہ اگر کھا لو گے درد تو ملکیت تک پہنچ جاؤ گے فرشتے ہو جاؤ گے جو کہ واقع میں ان کے گمان میں افضل تھا افضل گمان تھا. اللہ نے منع کیا تھا تو آپ کو رکنا چاہیے تھا. چنانچہ عرما عرفا میں اختلاف ہے کہ ملکیت افضل ہے یا نبوت. اس نے جبکہ اس ملعون نے قسم کھا کر یہ بھی کہا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں قسم کھا کہا کہ میں تمہارا خیر خواہ ہوں قسم کھا گیا شیطان میں قسم کھا ہوں یہ اگر یہ کھا لو گے تو تم ملک فرشتے ہو جاؤ گے. لکھتے ہیں کہ جب کسی کام میں اللہ کا نام آ جاتا ہے اللہ کے نام سے قسم کھایا تو پھر طالب جو ہو بیتاب ہو جاتا ہے پھر کچھ ہی کر سکتا ہے. طالب سے آدم ایک تو لکھا ہے حضرت شاہ صاحب پڑھا رہے تھے شاہ انور صاحب تقریر کر رہے تو واقعہ یہ آیا ابن ماجہ نے بات بنا واقعہ یہ آیا ایک چور کو چوری کرتے ہوئے پکڑ لیا ایک چور کو چوری کرتے ہوئے پکڑ لیا کہا کہ اس نے کہا کہ چوری کرتے ہوئے پکڑ لیا اس نے کہا واللہ ما سرقت ابن ماجہ ہے واللہ ما سرقت قسم اللہ میں نے چوری نہیں کیا چھوڑ دیا اس کو تم نے صدق تھا سچ کہا تم نے. اب اشکال ہوتا ہے شاہ صاحب نے اشکال کو دور کیا ہمیشہ اشکال یہ ہوتا ہے کہ چوری کرتے ہوئے پکڑا اسے کہا میں نے نہیں چوری کیا ہے تو پھر کیسے تسلیم کیا شاہ صاحب نے شاہ صاحب نے پھر کیسے تسلیم کیا. کہتے ہیں کہ جب کسی کام میں اللہ کا نام ہو جاتا ہے تو اللہ والے اپنے مشاہدات کی بھی تکذیب کر دیتے ہیں. اللہ کا نام آ گیا آدم علیہ السلام کا نام اللہ کا بندہ ہے. کہتے ہیں شاہ صاحب نے لکھا ہے شاہ چور نے جب چوری کیا پکڑ لیا کہا واللہ ما سرقت قسم اللہ میں نے چوری کیا ہے کہا صدقت کیسے کہا انہوں نے اشکال ہوتا تھا. شاہ صاحب نے جواب دیا شاہ انور صاحب نے کہ جب کوئی کیسے ہی حال ہو جب اللہ کا نام کسی کام میں آ جاتا ہے کسی معاملے میں تو اللہ کے بندے وہ نبی تھے اپنے مشاہدات کی بھی تکذیب کرتے ہیں گھڑی ہے دیکھ رہا ہے کوئی کہتا گھڑی نہیں ہے جب ٹھیک تم ٹھیک کر رہے ہو واللہ ما سرق تو. اس پر شاہ صاحب دیکھتے ہیں اللہ جب اللہ کا نام کسی چیز میں آتا ہے تو اللہ تعالیٰ کے ایسے بندے ہیں کہ اپنی مشاہدے کی چیز کو دیکھی ہوئی چیز کی بھی تکذیب کر دیتے ہیں. اللہ تعالیٰ ان بنا پر اللہ تعالیٰ ما سرق تو میں نے چوری نہیں کیا ہے چوری کیا دیکھا ہاتھ پکڑے ہوئے کہا اللہ ما سرق تو میں نے نہیں کیا. اسی طریقے سے آدم علیہ السلام تو جو لگزش ہوئی اس کی وجہ بھی یہی ہوئی جان رہے تھے منع ہے مگر شیطان نے قسم کھا کے کہا آ گئے اس چکر میں چھوڑ دی اللہ کے حکم کو فراموش کر دیا. اس بنا پر اللہ تعالیٰ اپنے فضل سے
نفوس کے لگزشوں سے محفوظ رکھے، اس کے غلط تعبیلات سے محفوظ رکھے. بہت دھوکہ اس طریق میں دھوکے ہوتے ہیں، آدمی کچھ کا کچھ سمجھ لیتا ہے. میں نے کہا تھا کل آج ہی کہ وضو کر رہا تھا، ایک مرید پہاڑ کو دیکھا کہ منور ہے، روشن ہے. جا کے شیخ کہا، شیخ کہا کہ میں واصل ہو گیا، حضرت مطلب پہنچ گیا. کہا ابھی کہاں پہنچے؟ یہ تو تمہارے وضو کا نور ہے، ابھی وضو کے نور تک اب پہنچے ہو، تمہیں اب کہاں پہنچے؟ شیخ آگے بڑھاتا ہے، ابھی نہیں آگے بڑھو. سخت خوش مستی والے ابو الحسن، سخت خوش مستی والے ابو الحسن، بارے راحت تب بنا شکن. بہت دور ہے بھی اس کی تعلیم ماشاء اللہ سب کرتے بھی رہتے. بارے راحت تب بنا، تم سمجھتے ہیں واصل ہو گیا، تم تو بھی چند قدم بھی اللہ کے راستے میں چلے. تو ندی دی گئے سرے مارا، کہ شناسی زبانیں مرغارا. طریق کو سمجھنا چلنا اللہ کے فضل ہی سے ہو سکتا ہے. اللہ کی جب تک تائید نہ ہو، شیطان تائید الہی سے محروم ہو گیا، سب اس کی عبادت رہ گئی، گر گیا. تائید الہی ختم ہو گئی، اللہ کی جو مدد تھی اس کے ساتھ، جس کی وجہ سے فرشتوں کی جماعت میں مثل مور کے ناچتا تھا، اتنا زبردست مور کے ناچ. صاحب رحمانی نے کہا شیطان علم کے غرور میں اور قرب کے غرور میں مور کی طرح ناچ رہا تھا. یہ اللہ کی جب تقدیر غالب ہوئی، خواب خاصہ ہو گیا، جاننے والے سیکھ کر دیا گیا. اس میں تم کسی کمال کو پہنچو اس پر نظر نہ رکھو، اللہ کا عطیہ. ان لیل علم تو گیان کمال علم، صاحب مجموع بہر بہتے ہیں، ان لیل علم کمال علم، لیل علم کمال، ان لیل علم تو گیان کمال علم. حضرت فرماتے ہیں وَقَذَارِ کَ فِي عبادت، جیسے مال میں طغیان اور سرکشی ہے، اسے علم بھی ہے. جیسے اہل مال کو طغیان سے بچنا چاہیے، اہل علم کو بھی. تو صاحب مجموع بہار میں ان لیل علم طغیان کمال علم، طغیان علم کے لیے بھی طغیان اور سرکشی ہے، اس سے بھی عجب پیدا ہوتا ہے، خود بینی پیدا ہوتی ہے، غرور پیدا ہوتا ہے، دوسروں کی توہین بھی ذہن میں آتی ہے. بچاؤ تم اپنے کو، علم کے کسی چوٹی پہ پہنچ جاؤ. ہمارے ماتھانی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے، حضرت ہمارے کبھی بھی انہوں نے عالم ہونے کا تصور بھی نہیں کیا. اتنی بڑی کتابوں میں ترجمہ، کوئی اس وقت خود لکھتا ہے دیوبند کے سب سے بڑے عالم، اس کتاب کا ترجمہ مولوی اشرف علی کر سکتے تھے، کوئی نہیں کر سکتا تھا اس کا ترجمہ. اور اس کی پتہ بھی نہیں، تھانوی لوگوں کو بھی پتہ نہیں اس کتاب کا. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو ایسی کتابوں کا پتہ دے، پڑھنے کی توفیق. سر ابا یہ کیا ہے؟ سلوک ہے، تسلیق ہے، جذب ہے. اللہ ہم سب کو توفیق دے ان کتابوں کو بھی پڑھنے کا، سننے کا. اب کیا فرما رہے ہیں؟ آدم علیہ السلام نے جو فکر کی تو معلوم ہوا کہ محبوب کے جواب میں رہنا تو آدھا درج کا مقصود ہے. اس میں آ گیا کہ اللہ کا ہم کھا لیں گے درخت کو، تم فرشتے بن جائیں گے. اور ظاہر ہے کہ ہر مومن کو اللہ کا قرب مطلوب ہے. اس میں کھا لیا، ہر ایماندار پر اس اعتقاد کا رکھنا واجب ہے کہ نبی اور رسول کی جب کوئی حالت بدلتی ہے تو اس سے کمال حالت حاصل ہوتا ہے. سن لو کہ گر گئے، بدلی حالت ضرور آدم علیہ السلام کی، لیکن اس کی وجہ سے اور ترقی ان کی ہوئی. انہوں نے اتنے ربنا ورم نام حسنا میں لم تغفر لنا وترحمنا لنکونن من الخاسرین، یہ ہے طریق. جتنا اپنے نفس کی ظلمت کو کہنے کی بات نہیں، لیکن میرا خیال ہے کہ شورا میں گیا تھا وہاں صدیق صاحب کے، سبھی تھے، مفتی صاحب بھی بیٹھے تھے، وہ تھے، وہاں صدیق صاحب تھے بیٹھے تھے،
میں نے کہا مولانا طریق یہی ہے ربنا عبد اللہ. آدم علیہ السلام کا طریق اپنے ظلم کا اقرار تھا تو بنی آدم کو کیا حق پہنچتا ہے کہ اپنے اندر تو یعنی سرکشی لائے معصول اللہ. حق نہیں سب کے, ہم سب کے لیے یہی راستہ ہے اپنے کو مٹاؤ. آدم علیہ السلام میں ربنا ظلمنا انفسنا وَإِن لَمْ تَغْفِرْ لَنَا وَتَرْحَمْنَا لَنَكُونَنَّ مِنَ الْخَاسِرِينَ. طریق یہی ہے. مفتی صاحب ساتھ تھے, ماسی جی صاحب تھے بیٹھے, میں نے کہا مولانا طریق تو یہی رہے گا, بدل نہیں سکتا. ہم آدمی ہیں, آدم والے ہیں, تو آدم کا طریق کیا ہے؟ اپنے ظلم کا اقرار, اپنے جرم کا اقرار. شیطان کے اندر طغیان اور سرکشی اس نے جہنم کو پہنچا دیا. آدم علیہ السلام نے اپنے ظلم کا اقرار کیا, خلافت عرضی سے سوار دیے گئے. خلافت عرضی طغیان سے کوئی نہیں پہنچتا, اپنے کمالات سے نسیان قطع نظر سے آدمی پہنچتا ہے. اللہ ہم سب کو اس طریق ہے, چونکہ یہ خانقاہ ہے, اس بنا پر ایسی باتیں کبھی کبھی ہونی چاہیے تاکہ معلوم کہ خانقاہ میں کیا ہوتا ہے. یہ ہوتا ہے خانقاہ میں. اوروں کو موت تریس تھے لیکن جو آنکھ کھولی ماتا خاجہ صاحب نے, اوروں کو موت تریس تھے لیکن جو آنکھ کھولی, اپنے ہی دل کو ہم نے گنجے وضو پایا. اوروں کو موت تریس تھے لیکن جب جو آنکھ کھلتی ہے اللہ کی معرفت ہوتی ہے, خدا کا خوف ہوتا ہے. حضرت مانا محمد حسن صاحب امرتسری حضرت تھانوی کے اجل خلفا میں سے کہتے تھے, حضرت جب یہ آیت پاہی رہتی ہے نار اللہ منہ قدرت التی تر آفیدہ, جہنم کی آگ وہ ہے جو براہ راست قلب تک پہنچتی ہے. یہاں کی آگ براہ راست قلب تک نہیں پہنچتی, پہلے یہ جلائے گی پھر یہ جلائے گی پھر یہ جلائے گی پہلے تب اس کا قلب تک, لیکن جہنم کی آگ ہے جو براہ راست قلب تک پہنچتی ہے, اس کے لیے توسط نہیں ہے, کتنی بڑی ہے. فرماتے تھے کہ حضرت جب میں پڑھتا ہوں تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ آگ میرے سینے کو چھو رہی ہے. اور جد خلفا سے امرتسری مانا مولانا ان حالات فرماتے تھے کہ جب اذان ہوتی ہے تو ایسا معلوم ہوتا ہے کہ سر پھونکا جا رہا ہے, ایسا معلوم ہے پیشاب خطا ہو جائے گا. یہ ہمارے حضرت تھانوی کے سب ایک ایک فنا کے اعلی مقام پر تھے, فنا کے اعلی مقام پر بنا گیا. حضرت تھانوی ایسے ہی تھے. کتاب پڑھیے کتنی ابدیت کتنی فنائیت, کبھی اپنے کو عالم نہیں سمجھا, ہمیشہ طالب علم. فرماتے میں ایک طالب علم ہوں, میں نے قرآن لکھا کتنی کتابیں لکھا, یہ اپنے کو کبھی عالم ہونے کا تصور نہیں. میں ایک طالب علم ہوں, میں ایک طالب علم ہوں. جیسے غرور سے اپنے کو دیکھا گر گیا. آئینہ ہستی چباشن نیستی, آئینہ ہستی چباشن نیستی, نیستی بگزی گرب لہ نیستی, بے قوفی نہ ہو تو نیستی. سب سے بڑی نیستی علم کی نیستی ہے. ان نلیل علم کمال المال, علم کے لیے بھی توغیان ہوتا ہے جیسے مال کے لیے. مال میں جیسے سرکشی ہے اس کی خاص, علم میں بھی ہوتا ہے. ہمارے حضرت بڑھا دیتے تھے وہ قدار کا پھر عبادت, عبادت میں بھی ہوتی ہے. عبادت کر کے بھی آدمی غرور ہو جاتا ہے اور جہنم نصیب ہو جاتا ہے. ان بنا پر غرور سے توغیان سے سرکشی سے بچنا ہے. اس رمضان میں سب سے بڑی چیز یہی ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے نفس کی شناخت, اپنے نفس کی من عرف نفس ہو عرف رب ہو, جو اپنے نفس کو پہنچانے گا عجز کے ساتھ تو خدا کو پہنچانے گا قدرت کے ساتھ. من عرف نفس ہو بل جہل عرف رب بل علم. نہ عالم امام صاحب سے کوئی مسئلہ پوچھا گیا, کتنے مسئلے پوچھے گئے, پر میں لا آدمی نہیں جانتا مسئلے, ہم تو فوراً جواب دینے کے تیار نہ سمجھے. امام حنیفہ سے سوال کیا گیا, مالک کتنے سوال ہیں؟ لا میں نہیں جانتا. امام حنیفہ جو بنیاد ہے وہ کہتے ہیں لا عارف میں نہیں جانتا. اب یہاں کوئی جلدی کہتا نہیں لا عارف ہو,
نہ تعلم رب جانتا کچھ نہیں جانتے علم معمولی چیز ہے سب سے خلافت عرضی کے لیے علم صحیح کی ضرورت ہے اللہ تعالیٰ اس علم اس علم پر نظر نہ کرنے کی ضرورت ہے ان للعلم کما للمال علم کے لیے بھی طغیان اور سرکشی ہے جیسے مال کے لیے حضرت فرماتے ہیں کہا کہ تھا پھر عبادت عبادت میں بھی سرکشی ہے عبادت کر کے ایسے لوگ کیا کہتا ہے عبادت پرست خدا پرست نہیں ہوتے ہیں بہت گلستان بوستان بہت سے واقعات جس کو پڑھتے ہیں ہم لوگ یہ عبادت پرست ہے خدا پرست نہیں جس کو اپنے علم پر نظر ہے علم پرست ہے عمل پر نظر ہے عمل پرست ہے جن کی طرح اللہ پر ہے اللہ تو رب بنا ظلمنا انفسنا یہ نہیں کہا کہ ہم کو اپنے عالم بنائے تھے کیا کہا رب بنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین یہ ہمارے حضرت ماشاء اللہ صاحب مٹائے ہوئے تھے تو چی نہیں حضرت نے میں نے خواب میں دیکھا حضرت کو ماشاء اللہ کم زمان ہم نے تو مولویوں والے لباس میں نہیں پہنا اپنے کو مٹایا کہ کوئی یہ بھی نہیں ہم کو سمجھے ہم مولوی ہیں ہم کو تنبیہ ہم نے تو اپنے کو ایسا مٹایا کہ یہ بھی ایسی بھی یہ بھی ظاہر ہم نے نہیں کیا کہ ہم مولوی ہیں لباس بھی اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو طریق کو سمجھنے اپنے نفس کو پہچاننے کی توفیق بنواتے من عرف نفسہ بالعجز عرف ربو بالقدر من عرف نفسہ بالجہل عرف ربو بالعلم اللہ تعالی ہم سب لوگوں کی یہ معرفت عطا فرمائے اسی لیے اللہ لیعبدون کی تفسیر کیا کیا ہے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون صاحب جا لیعرفون ہے لیعرفون تاکہ لوگ پہچانے ہاں عبادت بھی ترجمہ کرے غلط نہیں ہے مت سمجھے انہوں نے کیا تو وہی رہے یہ بھی ہے یعبدون بھی عبادت معمولی چیز تو نہیں ہے اللہ کی عبادت اپنے ہر خواہشات کو چھوڑ کر کے اللہ کے سامنے گرا دیں یہ عبادت ہے عبادت میں ہر وہ عمل جو اللہ کے رضا کے لیے ہے وہ عبادت ہے عمل اللہ کے رضا کے لیے وہ عبادت ہے اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو ایسی عبادت کرے وما خلقت الجن والانس الا ليعبدون ما اريد منهم من رزق وما اريد ان يطعمون حضرت کو کیا میں کہوں پرانے لوگ کہتے تھے راستہ جاتے تھے نابینا بن جاتے تھے دوسرے پکڑ لیتے تھے موجود تھے ہم لوگ تاکہ نظر کسی غیر راہ پر نہ پڑنے پائے راستہ چلتے تھے تو کے راستے جسے اللہ تعالی مجھ سے خود فرمایا خواب میں عنوان ہم نے تو اپنی مولویت کو بھی جائز نہیں کیا مولوی کے لباس بھی ہم نے نہیں پہنا یہ ہدایت ہی ہے ہم کو رات اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو طریق کو سمجھنے کی یہ طریق جو بار سے اور دستار سے نہیں ہے طریق تو اپنے مٹانے سے جس نے مٹایا اپنا نفس جس نے مٹایا اپنا نام و نشان شہرا میرا اڑا دیا کسی نے میں جو ان پر مر مٹا ناس ہے تو کیا بھیجا کیا ہے ایک مجھے سودا تھا دنیا بھر تو سودا ہی رہتی اتنے انہوں نے مٹا لیا خدا کے سامنے میں جو ان پر مر مٹا ناس ہے تو کیا بھیجا کیا ہے ایک مجھے سودا تھا دنیا بھر تو سودا ہی نہیں تھی تمام انبیاء سودا ہی تھے اہل درج کے ہوشیار انبیاء ہوتے ہیں سب سے ہوتے عقل بھی انبیاء کو دی جاتی ہے تاکہ وہ بڑے بڑے دانش مندوں کی فلسفیوں کی منطقیوں کی اصلاح کر سکے منطقیوں کی اصلاح باقاعدہ منطقیوں کی اصلاح کتاب لکھی ہے ابن تیمیہ نے لکھا ہے رد لکھا منطقیوں پر رد لکھا یہ جب اللہ کے معرفت آتی ہے تو یہ علوم کے نزدیک کوئی وقت نہیں ہوتی ہے ترہے بجلی بناؤ پنکھا چلاؤ ماں عبد الغنی صاحب کہتے تھے کہ ان کے علم سے ہم کو کراچی میں جنرل یو کے سامنے ان کے علم سے یہ ہم کو پنکھا ملا ان کے علم سے ہم کو روشنی ملی لیکن ہمارے علم سے ان کو کچھ نہیں ملا
یہ علم اس علم سے نفع ہم حاصل کر رہے ہیں اس علم سے. لیکن ہمارا جو علم ہے وہ ہمارے ساتھ خاص ہے, جنت میں جا بھی نہیں سکتے یہ لوگ. اللہ تعالیٰ جنت جا رہا ہے سامنے تک عبد الغنی صاحب پور کوئی معلوم ہوا کہ یہ علم جو جنت ہے, علم کی راہ حق نہ نمائے جہالت, جو علم حق کی طرف نہ جائے وہ جہالت ہے. ہمارے مشائخ فنائے نفس فنائے علم, ایک عالم تھے نا بول دیے تھے راست, ان سے طے تھا کہ کوئی بولیے گا نہیں, بات ہو رہی تھی بول دیے, کہا آپ سے تو معاہدہ تھا کہ اثناء قیام میں مکاتبت اور مخاطبت نہ ہوگی, اثناء قیام میں مکاتبت اور مخاطبت نہ ہوگی. کہا حضرت میں بھول گیا تھا. کہا غلط لائیے, کھڑے ہو کے کہا کہ حضرت مجھے یاد تھا لیکن علماء بحث اس بات میں کر رہے تھے, میں اس لیے بول دیا تاکہ مجھ کو بھی لوگ عالم سمجھے جاہل نہ سمجھے. کہا یہی میں نے تجویز کیا کہ بچ جائیے, زیادہ چکر میں نہیں پڑے بھاگو نکل. اقرار جرم اقرار قصور یہ خود ایک علم ہے. آدم علیہ السلام کو یہی چیز حاصل تھی, فرعون کو نہیں حاصل تھی, اور حامان کو نہیں حاصل تھی, اور ابلیس کو نہیں حاصل تھی. ایک لفظ کو کہہ دیتا ہے کہ غلطی بھی ختم. لیکن انہوں نے کہا انا ہم تو آدم سے بڑھ کر گئے. اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو طریق کی طریق چلے گا, قیامت چلے گا. نبی صلی اللہ علیہ وسلم قیامت تک کے لیے رہبر بنا کے بھیجے گئے, پیغمبر ہے. اللہ سے اور بندوں کے تعلق کو جوڑتے ہیں. سب سے زیادہ میں بندوں میں وہ ہیں جو اللہ سے اللہ کے بندوں کو اللہ سے جوڑ دیں, یہ سب سے بڑا علم ہے. بارہ اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو کم سے کم سمجھیں تو انانیت عبادت بھی ہو سکتی ہے, مال پر ہو سکتی ہے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ کچھ اچھا کپڑا کہاں اچھا کپڑا کبھی پہنے ہوں گے کچھ بوڑھا اٹھا کہا یا رسول اللہ کیا اس کو میں پہنوں عجب تو نہیں. ہاں کہا پہن سکتی ہے لیکن عجب نہیں ہونا چاہیے, اپنے بھائیوں اپنی بہنوں کو ذلیل نہ سمجھنا, یہ پہن سکتی ہو شریعت ہماری مقدر اوسط درمیانی شریعت ہے پہنو, لیکن اپنے بہنوں کو اس کو ذلیل نہ سمجھو, غرور میں نہ. یہ سب کے لیے ہم سب کے لیے کوئی سے مسلسل نہیں. اندری رمی خراش امی تراش دا دم آخر دم فارغ مباد, اندری رمی خراش امی تراش دا دم آخر دم فارغ مباد. اس راستے میں سچے لگا ہی رہے گا, تم غافل نہ ہو اپنی اصلاح سے. اندری رمی خراش امی تراش تا دم آخر دم فارغ مباد, یہ طریق ہے ہمارا جس کے والے عمل کیا سننے والے بھی نہیں ہیں. یہ ہے طریق, اللہ کا طریق یہی ہے اپنے کو مٹانا. میں نے کہا نا وہاں سے دشا سے بیٹھے تھے, میں نے کہا طریق تو یہی رہے گا ربنا ظلمنا والا. مولانا ہمارے باپ کا طریقہ ربنا ظلمنا ہے تو ہم ان کی اولاد ہیں, ہمارا طریق بھی یہی رہنا چاہیے. اللہ کا شکر ہے مفتی صاحب نہیں سنتے رہے, مفتی محمود کا وہاں سے دشا سے ہی بیٹھے تھے. میں نے کہا طریق مولانا یہی ہے ربنا ربنا ظلمنا انفسنا وان لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. مالا یہ طریق مولانا کا ہے. اللہ اللہ تعالیٰ نے چاہا کہ آدم علیہ السلام کا اس درخت سے تناؤ کرنا ان کے زمین پر جانے کا, بھیجنا تو تھا ان کو زمین پر, تناؤ نے کھلا دیا تاکہ وہ زمین کے لائق ہو جائے. عصیان کے ساتھ جنت میں نہیں رہ سکتے تھے, وہ عصیان ہوا پوروں اترو زمین پہ اترو. لکھا ہے کہ انہیں میں شاید ہے کہ سڑک میں طور پر نہیں تھا, عرش سے زمین پہ جو اتارے گئے تو سزا کے طور پر نہیں تھا بلکہ مراتب عالیہ تک پہنچانے تھا. وہ عروج میں اس وقت ہو نیچے اترو, آدم علیہ السلام نیچے اترو اور ضروریات آدمیت کو پوری کرو, استنجا کرو, کھانا جاؤ, غفران کر,
ترمذی میں ہے جب آدم علیہ السلام تشریف لے گئے بخانے تھے نکلے کہا غفران کا لکھا وہاں غفران کا اس وجہ سے انہوں نے کہا کہ اگر ہم یہ نہ کیے ہوتے تو اس بیت الخلا میں ہم کو نہ جانا پڑتا اس بنا اپنے گناہوں کا حالانکہ غفران کا کہنے کیا ضرورت ہے اپنے گناہوں کو استحضار کیا کہ ہم گناہ کی وجہ سے زمین پہ بھیجے گئے ہیں اس بنا غفران کو گنے ملے نہیں بھولے غفران کا رب بڑا ترمذی میں کہتے ہیں غفران کا رب بڑا اللہ ہماری مغفرت کر دیجیے تاکہ جنت کے فضاؤں سے پھر ہم مسرور ہو جائیں. آج یہ پخانا پیشاب کہاں بدبو جنت میں پخانا پخانا کوئی تصور نہیں آج یہاں کھایا نہیں پخانا ادھر ہوئی گئے جب بدبو ہی آئے وہ فرانے کا ترمذی میں روایت ہے وہ فرانے کا بہت اس پر بچ کرتے ہیں مولانا ہم نے ترمذی پڑھی ہے حضرت عزیز پڑھی ہے شروع سے اول تو پڑھا لی بخاری شروع سے اول تک نہیں پڑھائی لیکن ترمذی کو پڑھائی بخاری سر اول سے آگے ترمذی شریف کہتے یہ پڑھ لو گے اس بار جائے گا سب مست ہو جاتے پڑھا دیتے اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو طہارت ہے کہ باپ کو بری جلد ہے دوسرے تب تک چھپی ہوتی اس کی تقریر ہوتی اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنی معرفت بھی دے پاک و صاف وہی ذات ہم تو گندگی پر گندگی میں لپٹے ہوئے ہیں اپنے کمیوں کا استحضار اللہ تعالیٰ کے برتری کا استحضار یہی سلوک ہے من عرف نفسہ عرف ربہ جو اپنے نفس کو کمی کے ساتھ پہچانے گا تو اللہ کے برتری کے ساتھ اس کو سمجھائے گا. بہرحال آدم علیہ السلام نے چاہا اس درخت سے تناؤ کرنا ان کے زمین پہ آنے کا سبب ہوا اور اس زمین پہ آنا مرتبہ خلافت کے ظہور کا باعث ہوا جب تو وہاں تھے خلافت نہیں یہاں آنے کے بعد خلافت ہوئی خلافت کا منتظر تھا ابلیس بھی وہاں تھانوی اشعار کو بہت پس سے پڑھتے تھے اس کو یاد نہیں ہے عرش پہ لکھا ہوا تھا کہ ایک آدمی اس میں گمراہ ہوگا ایک آدمی سب فرشتے ڈرنے لگے یا اللہ ہم ہی نہ ہوں جو ملعون ہو مطرود ہو جائے سبھی فرشتے ڈر گئے مگر ابلیس نہیں ڈرا سب کو خیال ہوا کہ ہم اس کے مستحق ہیں زمین پہ پھینک دیے جائیں اور ابلیس متکبر وہ سمجھتا تھا کہ ہم ہی بچیں گے سب چلے جائیں جہنم میں کہا اللہ نے ان کو بچایا کیونکہ وہ ڈرے انہوں نے غرور کیا جہنم رسید ہو گیا تکبر ادا دل لا خار در تکبر ادا دل لا خار کر بزندان لانت گرفتار کر اس درخت سے تناول کرنا ان کے زمین پہ جانے کا سبب ہوا اس کا زمین پہ آنا مرتبہ خلافت کے ظہور کا وقت آیا زمین پر جا ہی کے ملے گا تم کو آسمان پر نہیں ملے گا زمین پر اترو اور اس کے بعد جس سے آدم پر منت رکھی اسی بات سے شیخ ابو سے فرمایا وہ معصیت کیسی مبارک ہے جس نے خلافت کو ظاہر کر دیا یا تو معصیت اور خلیفۃ اللہ ہو گئے کیا پڑھا تو وہ فرانے کا اے اللہ ہم سے بڑی غلطی ہے وہ فرانے کا اس کی بھی وجہ لکھی ہے ترمذی میں وہ فرانے کا کیوں کہا ابھی کوئی گناہ تو کیا نہیں کہتے ہیں کہ یہ اسی بنا وقت میں آیا یہ پخانا مجھے دیا گیا اس میں جانا ہوا اور نکلتے ہوئے پڑھا یہ اللہ معاف کیجیے تاکہ اس مصیبت سے مجھ کو نجات ہو پخانا پیشاب یہ سب کا غفران کا فرمایا اس لیے کہ اپنی خطا ان کو یاد آ گئی اس خطا کی وجہ سے ہم کو اس پخانے میں بھیجا گیا ہے باغ جگہ سے معلوم ہوا کہ غفران کا اللہ سے ربنا ظلمنا انفسنا وإن تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرین. اسی بات سے شیخ ابو الحسن نے فرمایا وہ معصیت کیسی مبارک ہے جس نے خلافت کو ظاہر کیا اور پچھلوں کے لیے قیامت تک قانون توبہ مقرر کر لیا اور ان کا زمین پانا بحکم قضاء الہی تھا. معلوم ہوا کہ جو اپنے کو جھکاتا ہے اس کو ملتی ہے خلافت برتری سے نہیں ملے گی اپنے کو مٹانے سے ملے گی. آدم علیہ السلام نے اپنے ذلت کا اقرار کیا
اپنے لگزش کا اقرار کیا ہے. اللہ نے ان کو چمکا دیا. ابلیس اپنے خطا کو مانا ہی نہیں. ابلیس نے اپنے خطا کو نہیں مانا, یہی کہتا رہا کہ میں خلافت کا مستحق ہوں. دلیل و خوار کر دیا. پیچھے لوگوں کے لیے قیامت تک کا قانون مقرر کر دیا ہے, جب تواضع و انکسار کرو گے تب اس درجے میں پہنچو گے. ان کا زمین پہ ہونا بحکم قضاء الہی تھا, جو آسمان و زمین کی پیدائش سے پہلے مقدر ہو چکا تھا. تو کرنا ہی تھا. خلافت کو مرتبی کیا تھا نقش پر. اسی بات سے شیخ ابو الحسن نے فرمایا, خدا کی قسم آدم علیہ السلام کو پیدا کرنے سے پہلے زمین پر اتار دیں, جیسے خود اللہ تعالیٰ کی شاد ہے, انی جاعل فی الارض خلیفہ, میں زمین پر. بس یہ اللہ کی تدبیر کی خوبی ہے. اور آدم علیہ السلام کا درخت کا کھانا, ان کا زمین پر آنا, اور منصب خلافت امام علیہ ان کو مکرم فرمانا, یہ سب اسی کے تحت چل رہا تھا. جب گفتگو یہاں تک پہنچی, ہم کو چاہیے کہ ان فوائد و خصائص کو ڈھونڈیں جو اس واقعے میں اللہ تعالیٰ نے آدم السلام کو عنایت کیا, تاکہ تم کو معلوم, ہم کو معلوم ہو جائے کہ خاص لوگوں کے حالات اللہ کے ساتھ ایسے ہی ہوا کرتے ہیں. تواضع انکسار سکھانے کے لیے تم کو معلوم ہو جائے جن کو کچھ دینا رہتا ہے ان کے ساتھ ایسے معاملات کیے جاتے ہیں. حضرت کا کوئی معاملہ شاہ رسول اللہ صاحب پر ایسا حال تاری ہوا, خانقاہ سے غائب ہو گئے. حضرت تھا نے کہا, دیکھو بھائی رسول اللہ ایسے حال میں کنویں میں تو گر رہ گیا, اپنے کو ہلاک میں کر لیا. لوگوں نے تھانوان کے کنوؤں کو دیکھا, اس حال میں تھے. میرے جب ریل کی پٹریوں سے دلی تک آ گئے تھے, کوئی حال تھا؟ حضرت تھا نہیں, پریشان ہو گئے. اس اللہ کو کیا ہو گیا, کہاں گیا وسیع اللہ؟ میرے چپچا لیا, اس وقت خلافت منتقل کر. ہم کو چاہیے کہ ان فوائد و خصائص کو ڈھونڈیں جو اس واقعے میں اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو عنایت کیا ہے, تاکہ ہم کو یہ معلوم ہو جائے کہ خاص لوگوں کے حالات اللہ کے ساتھ ایسے ہی ہوا کرتے ہیں. جو اوروں کو میسر نہیں, اس باب میں اللہ کی تدبیر ہے, جس سے اوروں کی طرف توجہ نہیں فرمائی. بس آدم علیہ السلام کے کھانے اور زمین پر آنے میں چند فوائد ہیں. بہرحال یہ اللہ تعالیٰ کی تدبیر. بہت ایک حضرت تھانوی کی کتاب حلل سال برس میں مولانا سنانا, اس کو کبھی ختم ہی نہیں ہو رہی ہے. علوم و معارف, طریق کے فوائد, طریق کے جو قواعد ہیں, سب بہت اچھی کتاب ہے. ایک بار چلتے چلتے میں نے کہا کہ اس میں بھی سنا دوں. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو اپنے بزرگوں کے معارف کو بھی سمجھنے کی توفیق محمد فرمایا. جتنا غور کیجیے گا معارف کے کمالات کا اظہار ہوگا. میں تو نام و نشان مٹا بیٹھا, شہرا میرا اڑا دیا کسی نے. نام و نشان کو مٹانا یہ اصل ہے. اللہ تعالیٰ ہم سب لوگوں کو طریق کو سمجھنے پر. رمضان اسی کے لیے ہے, رمضان اسی لیے ہے تاکہ تم پہچانو اپنے نفس کو, کیا ہو, بھوکے ہو پیاسے ہو, تم اس لائق نہیں کہ کھا پی سکو. اس میں موقع دیا جاتا ہے کہ اپنے نفس کو پہچانو. جس نے مٹایا اپنا نام و نشان, ہفتہ اقلیم کا بنا سلطان. میں تو نام و نشان مٹا بیٹھا, گورا میرا اڑا دیا کسی نے. ماں محمد احمد صاحب بہت عمدہ شاعر, فنا کے امام تھے ماں محمد احمد صاحب, ہمارے شیخ دونوں الحمدللہ فنائیت میں کامل ہیں. احمد تو ارذل الخلائق ہے, فرماتے احمد ارذل, سب سے خلائق میں سب سے زیادہ احمد ہے. اتنا بات جس کو سب حضرت تھانی ماں علی میاں وغیرہ تشریف لے آتے تھے, سبھی علماء مرجع العلماء ہو گئے تھے. مرجع العلماء حبیب ماں شاہ رسول اللہ صاحب کے بعد مرجع العلماء ماں محمد احمد صاحب تھے. سبھی ماں حبیب احمد صاحب آدمی ہو گئے, کئی ہفتوں رہتے تھے, علی میاں کئی دن رہتے تھے.
خود مولا علی میانے معمومون نے حساس سے ہمارے بیت المال میں کہا ٹال رہے تھے میں تھا کہ مولا ہمارے ندوے کو آپ بیت المال میں سمجھئے بیت المال تک نہیں دیکھا بھی نہیں ہوگا ہمارا بیت اس کا ہم نام رکھنا چاہتے تھے جامعت المعارف میں نے کہا نہیں یہ نام نہ رکھو اس میں بڑائی معلوم ہوتی ہے اس میں بڑائی معلوم ہوتی ہے تو میں نے کہا حضرت یا تو بیت المعارف رکھیں یا دار المعارف تو دار المعارف میں بڑائی چند کمرے کا مجموعے کا نام دار ہے اور ایک کمرے کو بیت ہے بیت اللہ شریف ایک ہے بیت کہا نہیں مولانا نے کہا نہیں بیت المعارف نام رکھیے جامعت المعارف کے نیچے اترے تو دار المعارف دار المعارف اس کے بعد بیت المعارف تب ہم نے دار المعارف رکھا اب ترتیب چلے گا اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو اپنے بزرگوں کی تواضع خود مولانا نے کہا نہیں نہیں جامعت المعارف نہ رکھیے اس میں بڑائی ہے مٹائیے مولانا سے اس الفاظ کم سنیں گے عظیم منع کیے ہوئے تھے وہاں پر اپنے کو کچھ نہیں سمجھتے تھے کچھ نہیں اللہ تعالی ان اکابر کے جو متاخرین اکابر ہمارے ہیں وہ بھی اپنے کو مٹا ماں ابرار صاحب دادا حکمت وغیرہ بات بہت زیادہ نہیں بیان کرتے تھے ہمارے سعید نے کہا لڑکے نے ہمارے یہی مولانا کے فنائیت کا مقام ہے کہ عام بیان وضو کا اس کا بیان کرتے ہیں معارف نہیں بیان کرتے یہ ان کے تواضع انکسار کی بات ہے ورنہ ہر آدمی تو اپنے مجلس کو ان مضامین سے رونق دیتا ہے دیکھ ماں ابرار صاحب کا وضو بہترین سنت ہے نماز بہترین سنت ہے یہ کرو وضو کرو ٹھیک سے کرو یہ کرو یہی کہتے رہے کبھی معارف نہیں بیان کرتے تھے اللہ تعالی ہم سب لوگوں کو طریق کو سمجھنے کی توفیق منع نہیں ہے لیکن ہمارے لڑکے نے یہ بات کہی صحیح بھارت میں یہ بھی اس کی معرفت کی بات ہے مولانا نے کہا مولانا بیان کر سکتے کیا نہیں بیان کر سکتے تھے کبھی نہیں بس وہی آپ کو آزاد دینے کے ڈھنگ ہے دیوبند گئے اذان غلط ہوئی محسن صاحب سے کہا کہیے یا تو حضرت یہ اذان کو صحیح کرائیے یعنی میں اذان دیتا چلاتے خود اذان دیا تھا غالب محاورہ صاحب نے اذان جاری دی ہے اذان و نماز سب چیزیں سنت کے مطابق کرتے ہی کہتے ہی رہ گئے کرتے ہی رہ گئے ہفتوں رہتے تھے ہمارے اللہ تعالیٰ اپنے فضل و سے ان اکابر کی تعلیمات پر ہم سب کو عمل کی توفیق دے اور ان کے جیسے حالات تواضع انکسار ابدیت یہ ہمارے قلب میں آئے علم کی نفی اپنی عبادت کی نفع اپنی نفی کوئی نہیں ہے میں اللہ تعالیٰ بس توفیق دے ہم لوگوں کو دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے کہ رمضان شریف جا رہا ہے میں تو بیمار ہوں معذوری سی تھوڑی سی ہے لیکن اللہ تعالیٰ سے دعا کیجیے کہ اللہ تعالیٰ اپنے رضا سے اپنے خوشنودی سے ہم سب کو مشرف فرمائے اصل تو یہی ہے اللہ تعالیٰ اگر راضی ہے تو سب کچھ ٹھیک رضا نہیں سب کچھ ہو اللہ کی رضا اس کے ساتھ رہی ہے تو کچھ نہیں بیکار ہے اس میں آپ دعا کیجیے اللہ تعالیٰ سے کہ اللہ جو کچھ یہ کام ہو رہا ہے اللہ کے لیے ہو سنت کے مطابق ہو اللہ تعالیٰ اپنے فضل و کرم سے اپنی رضا سے اپنے خوشنودی سے ہم سب لوگوں کو مشرف فرمائے ہمارے اکابر نے فنا اختیار کیا ہے نیستی بغضی غرب نہ نیستی نیستی اختیار کرو اگر بیوقوف نہیں ہو اس بنا پر اپنے علم کی نفی اپنے عبادت کی نفع خود اپنی نفع یہ طریق کی جان ہے اور یہی بنیاد ہے اللہ ہم سب کو توفیق دے وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین